नाज़रीन, बड़ी डेवलपमेंट्स ज़ाहिर है कि हो रही हैं इस वक्त। सूरत हाल बहुत ज्यादा वोलेटाइल है रीजन में भी और आलमी सतह के ऊपर भी। अच्छा, इजरायली फौजें गजा में दाखिल हो भी चुकी हैं, मजीद हो रही हैं, तो अब रेजिस्टेंस की जानिब से बाकायदा नेम दे दिया गया है अपनी ऑपरेशन सीरीज को, जो वो इसराइल के खिलाफ जब वो करने जा रहे हैं। इसके साथ ही यमन ने मजीद मिसाइल जब वो इसराइल के ऊपर दाग दिए। अब यमनी ऑपरेशन में तब्दीली आई है कि वो चंद घंटों के वक्फे के बाद ही कभी ड्रोन दाग रहे हैं, कभी मिसाइल दाग रहे हैं, दरमियान में मल्टी वॉरहेड्स जो मिसाइल्स हैं वो भी इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो जो असैसिनेशन अटैक यमन में हुए उसके बाद आप देखिए कि कैसे इजराइल जो है वो ह्यूमिलिएट हो रहा है। यानी उन्होंने अपनी तरफ से कहा कि हमने बहुत बड़ा हमला कर दिया है, तो यमन के हमले तो वो रोक नहीं सके हैं। तो ये एक अलग सतह की ह्यूमिलिएशन है जो इजराइल की हो रही है कि यमन यानी उनसे नहीं संभाला गया, ना अमेरिका से, ना इजराइल से, ना यूरोप से। इसी दरमियान IAEA जो एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है, जो न्यूक्लियर वेपन्स को देखता है, न्यूक्लियर प्रोग्राम्स को पूरी दुनिया में देखता है, तो उसने एक नया महाज खोल दिया और वो ये कह रहा है कि ईरान ने यूरेनियम की जो इनरिचमेंट है उसको एक्सेलरेट कर दिया है। उसकी जो इनरिचमेंट है वो उसने बहुत ज्यादा तेज कर दी है और ईरान जो है वो तेजी के साथ न्यूक्लियर वेपन्स बनाने की तरफ बढ़ रहा है। अब ये IAEA ने एक नया कट्टा खोल दिया है। अब ये IAEA का जो बयान है यानी एक अलग सतह का जवाब है ईरान पर हमला करने के लिए। और फिर आप देखें ना, ये तमाम जो फ्रंट्स है वो कनेक्टेड है। एक ही जंग है जिसके कई थिएटर हैं, वेनेजुएला से लेकर पैसिफिक तक और मिडिल ईस्ट तक। ये एक ही जंग है जिसके कई थिएटर हैं। मिडिल ईस्ट में देखें तो गजा, लेबनान और शाम और यमन, और उसके बाद अब ईरान के ऊपर ये वाली एस्केलेशन। यानी वो एक ऐसी चीज लेकर आ गए हैं ना कि जो है एक इस्तेमाल ही इसलिए होती है जब किसी मुल्क के ऊपर, खासकर ईरान पर जब हमला करना था लास्ट टाइम, तभी उन्होंने यही जवाब इस्तेमाल किया था कि ईरान जो है यूरेनियम की अफजूदगी कर रहा है। यही जवाब इस्तेमाल हुआ। तो अब इस मौके पर ये इल्जाम लगाना तो समझ ले कि वो यहां पर एक जंग का जवाब जब घड़ रहे हैं। ट्रंप का रद्दमल आया है चाइना के में, वहां पर जो परेड हुई है, और ट्रंप ने कहा है कि वो इंडिया के ऊपर एडिशनल सैंक्शंस लगाने जा रहे हैं। इंडिया के ऊपर सैंक्शंस अमेरिका जब लगाने जा रहा है तो ये इंडिया का मामला बड़ा संगीन है। यानी अमेरिका का इत्तेहादी, उसके ऊपर टैरिफ लग रहे हैं, अब कह रहे हैं सैंक्शन लगाने जा रहे हैं। और इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो चाइना गए और प्यूटन और प्रेसिडेंट शी के साथ हंसते मुस्कुराते गले मिलते जब उनकी तस्वीर शायद अमेरिका को अच्छी नहीं लगी, अब वो जो है वो सैंक्शन लगाने जा रहे हैं। तो इंडिया से भी मुकम्मल सरेंडर जो है डिमांड किया जा रहा है और उनके खिलाफ इस तरह का रवैया काफी ज्यादा जब उनको डिग्रेड करने की कोशिश की जा रही है। तो अब जाहिर है कि उन्होंने सामना करना है और वो कर रहे हैं। अभी तक इंडिया ने कोई सरेंडर अमेरिका के सामने नहीं किया है। और इसी दरमियान ट्रंप ये कह रहा है कि वो पोलैंड में मजीद फौजें भेजेगा और यहां यूरोप के अंदर कोalition ऑफ विलिंग की आज मीटिंग होगी। यानी यूरोपियंस है वो मीटिंग करेंगे, यूक्रेन की मदद कैसे करनी है, फौजें कितने बिलियंस देने हैं, क्या कुछ करना है। कोalition ऑफ विलिंग की मीटिंग होगी, उसके बाद वो ज्वाइंट कॉल करेंगे ट्रंप को। तो ये काफी यानी कि खौफनाक सूरत हाल है तमाम फ्रंट से। और जैसे मैंने आपको बताया कि अब बुनियादी चीज क्या है कि कोल्ड वॉर की एक फॉर्म तो शुरू हो चुकी है। देखिए ना कि चाइना ने और बाकी नेशंस ने डिक्लेयर कर दिया, तो अब अमेरिका जो है वो रिजीम चेंज भी करेगा, जंगों को तेज भी करेगा, क्राइसिस भी होंगे, ये सारा कुछ जब आगे आपको मजीद देखने को मिलेगा। और आप देखिए अभी 24 घंटे हुए परेड को और तमाम फ्रंट्स के ऊपर एस्केलेशन हो गई है। अभी मैं आपके सामने सबसे पहले गजा से, यानी गजा के ऊपर जो ट्रंप का ट्वीट आया है कुछ देर पहले, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको आप उसी चीज से रिलेट करना है। अभी जो भी वाकयात होंगे, जो कुछ चाइना में जिस चीज का मुजाहरा हुआ है, अब ये सारी चीजें उसी से रिलेटेड है। ठीक है ना, तमाम फ्रंट्स पे क्राइसिस एस्केलेशन आपको देखने को मिलेगी, कोई सुलह सफाई की तरफ वो नहीं जाएंगे। 24 घंटों के अंदर कितने बड़े वाकयात। ट्रंप जो है उसने कुछ देर पहले ये ट्वीट किया है कि टेल हमास टू इमीडिएटली गिव बैक ऑल हॉस्टेजेस। ट्रंप जो है वो फौरी तमाम कैप्टिव्स को जो है रिहा करे और चीजें जो बड़ी तेजी के साथ बदलने जा रही हैं और इट विल एंड, ये ट्रंप ने लिखा, इट विल एंड। और ट्रंप इंतजामिया जो कि अनवेवरिंग सपोर्ट दे रही है इसराइल को, और लेकिन ब्लेम कर रही है हमास को फॉर द फेलियर ऑफ सीज फायर। और एक ऐसे टाइम के ऊपर जब हमास ऑलरेडी एक एग्रीमेंट को जो है वो एग्री करके बैठी हुई है। माजी के अंदर भी बहुत सारे प्रपोजल्स को उन्होंने एग्री किया और इस वक्त भी वो एक प्रपोजल को एग्री करके बैठे हुए हैं जो अमेरिका और इजराइल की जानिब से गया था और इजराइल अब उसके ऊपर रिस्पॉन्ड भी नहीं कर रहा है। तो ऐसे मौके पर ट्रंप का ये कहना कि जी हमास कैदी छोड़े वगरना हम ये कर देंगे, वगरना हम वो कर देंगे। और हम ये देखते हैं कि गजा में तो इजराइल और अमेरिका इंटरेस्टेड ही नहीं कैदी छुड़वाने में। जिस तरह से उन्होंने बॉम्बिंग किया वहां पर और जो उन्होंने इमदाद रोकी है, तो उससे उनके अपने कैदी भी उनको भी असर हो रहा है। तो उनकी जो सारी यहां पर जारियत हुई है वो तो ये था कि कितने कैदी मारे जाते, वो तो हमास ने पता नहीं किस तरह बचा के रखे हुए। सो उनको तो कैप्टिव्स में कोई दिलचस्पी है ही नहीं। तो फिर अब, और वैसे भी जब भी कैप्टिव्स और ईरान में न्यूक्लियर का जवाब बनाया जाता है तो उसका मतलब मामला खौफनाक है। तो ट्रंप का इस पॉइंट ऑफ टाइम में जब एक जेनोसाइड डिक्लेयर कर चुकी है सारी दुनिया, यूनाइटेड नेशन के डेफिनेशन के मुताबिक उन्होंने 2 दिन कबल ये अनाउंस किया कि जेनोसाइड हो रही है। जो स्कॉलर्स एसोसिएशन है इंटरनेशनल, उन्होंने अनाउंस किया कि जेनोसाइड हो रही है। एंड तमाम अदर इंटरनेशनल बॉडीज और बहुत सारी गवर्नमेंट्स ये अनाउंस कर चुकी है जेनोसाइड हो रही है। उसके बावजूद अब ट्रंप इल्जाम किसके ऊपर लगा रहा है? हमास के ऊपर। तो इसका मतलब क्या है? पिछले 3 दिनों में चले जाएं क्या चल रहा है
नेतन्याहू कह रहा है मेरे ऊपर ट्रम्प का प्रेशर है, फौजी भेजो, खत्म करो हमास को, ये करो वो करो। और जो व्हाइट हाउस में मीटिंग हुई, तो अब ये वाला ट्वीट यानी कि खौफनाक मामला, और फिर प्रेशर अरबों के ऊपर मजीद बढ़ेगा। और इसको कनेक्ट करें जो इजरायली आर्मी के साथ स्टेटमेंट जारी हुई है। इजरायली आर्मी सेज इंटेंसिफाइंग कम्बैट ऑपरेशन, हम गजा में हमले तेज कर रहे हैं, हम गजा के अंदर जो है हमले तेज कर रहे हैं। तो ये सूरत हाल होगी। तो इसलिए कोई सीजफायर नहीं है, कोई सोल्यूशन नहीं है, और फलस्तीन का कोई जो मुआहिदा है, कोई जो हल है वो हमें टेबल पर नजर नहीं आएगा। अनफॉर्चुनेटली जो भी होगा वो मैदानी जंग के अंदर मामला तय होंगे, और ये बहुत ही पेनफुल है, ये बहुत ही अफसोसनाक है, और ये बहुत ही खौफनाक है रीजन के लिए भी और सारी दुनिया के लिए। ना हमास इसको चाहती है कि ये जंग जारी रहे, ना हिजबुल्लाह चाहती है, ना ईरान चाहता है, कोई भी नहीं चाहता, ना खलीजी रियासत चाहती है, ठीक है। लेकिन इजराइल का बिहेवियर आपके सामने, और उसमें अमेरिकी सपोर्ट। फलस्तीनी रेजिस्टेंस ने कहा है कि हम भरपूर तरीके से तैयार हैं, और उन्होंने अब इजराइल जो है, ये जो अब फौजें दाखिल कर रहा है, इस ऑपरेशन को उसने नाम दिया है गार्डियन चैरिट्स 2। इससे पहले जो उनकी फौजें दाखिल हुई थी जब ट्रंप दौरा कर रहा था, तो उसको उन्होंने गार्डियन चैरिट्स 1 का नाम दिया था। उसके जवाब में जो रेजिस्टेंस ने ऑपरेशन लॉन्च किया था, उसका नाम उन्होंने डेविड स्टोन रखा था। अब ये लॉन्च कर चुके हैं गार्डियन चैरिट्स 2, तो उसके जवाब में उन्होंने अपना ऑपरेशन नेम भी जारी कर दिया है। यानी प्रॉपर जंग है, मतलब अब ये एक ऑपरेशन की हम बात नहीं कर रहे, अब ये जो नया फेज हो रहा है उस नए फेज के ऑपरेशन का नाम भी उन्होंने दे दिया है। तो ये एक डिक्लेरेशन ऑफ वॉर है, प्रॉपर जंग है। वी आर लॉन्चिंग सीरीज ऑफ ऑपरेशंस कॉल्ड मूसा स्टाफ। अब ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर नाम रखा गया है, इससे पहले जब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के ऊपर नाम रखा था अपने ऑपरेशन का, अब वो मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर। इन रिस्पॉन्स टू द ज़ायनिस्ट गार्डियन 2 व्हीकल्स ऑपरेशन। गार्डियन चैरिट जो है वो एक हेब्रू नेम है, और इसका मतलब है तबाही लाने वाला। अच्छा, द एनिमी विटनेस्ड फर्स्ट हैंड द रेडीनेस ऑफ आवर फाइटर्स एंड दिस इज बट अ ड्रॉप इन द बकेट ऑफ व्हाट अवेट्स हिम इन गाजा। वो कह रहे हैं कि ये जो अभी इन्होंने कुछ फौजें गजा में दाखिल की थी और जो आगे से हमने रिस्पांस दिया, इससे इजराइल को हमारी जो रेडीनेस है उसकी फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन मिली। आई विटनेस किया, वो ऐनी शाहिद बने कि हम कितने तैयार बैठे हुए हैं। तो अब ये नहीं है कि उनको कोई एस्टिमेट करने की जरूरत है, वो खुद देखकर गए हैं कि हम कितने तैयार हैं। तो अब जब वो दाखिल हो रहे हैं तो उनको पता है कि आगे उनके साथ होने क्या जा रही है, बहुत बुरा उनके साथ जो वहां पर होगा, और भरपूर तैयारी के साथ वहां पर बैठे हुए हैं। ये आज रेजिस्टेंस ने अनाउंस कर दिया है, और अब ये मजीद जब फौजें दाखिल कर रहे हैं, और इजरायली अब तो आर्मी चीफ ने कह दिया है कि ऑलरेडी हम ये ऑपरेशन शुरू कर चुके हैं, और उसमें मजीद अब हजारों फौजी किसी भी वक्त दाखिल करेंगे। क्योंकि अब ट्रंप का भी ट्वीट आ गया, तो ट्रंप की जानिब से भी मुकम्मल खबर है। तो अरब के ऊपर प्रेशर होगा, और हर फ्रंट के ऊपर आपको सूरत हाल खराब नजर आएगी। बेन गवर जो है उसकी असैसिनेशन अटेम्प्ट हुई है। शिनबेट ये कह रही है बेन गवर की असैसिनेशन अटेम्प्ट हुई है, और हमास ने की है। यानी हमास अभी भी इतनी तगड़ी है कि वो बेन गवर को असैसिनेट कर सकती है। वी थॉटेड एक ऑपरेशन को जिसका मकसद यह था कि बेन गवर को असैसिनेट किया जाए। एक एक्सप्लोसिव ड्रोन इस्तेमाल कर रहा था हमास, हेब्रोन जो सिटी है वहां पर, और इजराइल शिनबेट क्लेम्स के उन्होंने बेन गवर की असैसिनेशन प्लॉट जो है वो उसको रोका है। ठीक है, तो अभी भी हमास यानी इतनी तगड़ी है कि वो इनकी असैसिनेशन प्लान कर सकती है। अच्छा जी, एक ये बात होगी। ईरान के अगर फ्रंट से हम बात करें तो ऑलरेडी उस पर ये वाजे है, अभी गैलेंट ने भी 4 दिन पहले ये कहा था कि हमारा दूसरा राउंड होगा। अब जो भी तजिए देखें आगे पीछे, तो ईरान की स्टेटमेंट्स भी बताती हैं कि भाई जंग होगी, हम तैयारी कर रहे हैं, मोबिलाइजेशन कर रहे हैं, ये वो सारी चीजें चलती रहती हैं। लेकिन अब उसी चीज में एक नया इजाफा हुआ है, और वो ये है कि IAEA अब सामने आया है, और वो कह रहे हैं कि ईरान ने जो यूरेनियम है उसकी इनरिचमेंट जो वो बहुत तेज कर दी है। ईरान हैज एक्सेलरेटेड द प्रोडक्शन ऑफ 60% इनरिच्ड यूरेनियम। वो यूरेनियम जो वेपन के लिए जो इस्तेमाल होती है। जब ये IAEA यानी जो इदारा है, जब ये अनाउंस कर दे कि भाई ये न्यूक्लियर बनाने जा रहे हैं, तो इससे बड़ा और जवाब इजराइल को क्या चाहिए। और लास्ट टाइम जब हमला हुआ है तो उसमें सबसे बड़ा किरदार इसी इदारे का था, और इसलिए ईरान ने इनकी एंट्री बंद कर दी थी, क्योंकि इसी इदारे ने ये डिक्लेयर किया, जो कि फेक था, कि वो कोई अभी न्यूक्लियर बस बनाने जा रहे हैं। उसको जवाब बनाकर वो आ गए। सो अब उनका फिर ये कहना कि वो तो न्यूक्लियर बना रहे हैं, वो तो यूरेनियम मैनेजमेंट कर रहे हैं, फलाना कर रहे हैं, तो ये एक बिल्कुल जवाब है। यानी एक वो वाली चीजें जो बिल्कुल करीब हमें लेकर जा रही हैं, बिल्कुल हमें करीब लेकर जा रही हैं कि इजराइल और अमेरिका किसी भी वक्त हमला कर सकते हैं। जब ये बात स्टैब्लिश कर दी जाएगी कि ईरान न्यूक्लियर बना रहा है, तब तक हमला वहां से होगा। और मैं आपको बता दूं, वो हर सूरत में ईरान को डिस्ट्रॉय करने के लिए आएंगे, हर सूरत में वेनेजुएला को डिस्ट्रॉय करने के लिए आएंगे, और बाकी नेशंस को, खासकर अब ईरान और ये जो फ्रंट लाइन के ऊपर ये नेशंस हैं जो चाइना के साथ जाकर खड़ी हो गई हैं, तो इनको तो सारा अमेरिका आएगा, चीन के एक एक इत्तेहादी को जवाब निशाना बनाने के लिए आएगा। अच्छा, ये एक बात होगी। दूसरी जो बात है वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। IAEA का जो चीफ है, जिसके ऊपर ईरान ये इल्जाम लगाता है कि ये इजराइल का बंदा है, और इसने जासूसी करवाई है हमारे साइंसदानों की और हमारी साइट्स की, और इसने वो इंफॉर्मेशन जब इजराइल को दी, तो ये बंदा असल में जब इजराइल, और इसने कंडेम नहीं किया।
ایران کے اوپر جو حملہ ہوا, نیوکلیر سائٹس کے اوپر جو حملہ ہوا, اس بندے نے کنڈیم نہیں کیا. اب یہ کہہ رہا ہے کہ یونائٹڈ نیشن کا جو الیکشن ہوگا جس میں سیکرٹری جنرل کی جو سیٹ ہے اس کے لیے کانٹیسٹ کرے گا, یعنی یونائٹڈ نیشن کا اب یہ سیکرٹری جنرل بننا چاہتا ہے, چونکہ یونائٹڈ نیشن کا پھڈا آپ کو پتا ہے اسرائیل کے ساتھ چل رہا ہے. تو یہ بندہ جس کو ایران کہتا ہے کہ یہ اسرائیل کا بندہ ہے, اور یہ بات ہم سمجھ بھی سکتے ہیں, اب یہ یونائٹڈ نیشن کا جنرل سیکرٹری بننے کی خواب دیکھ رہا ہے, تو ظاہر ہے کہ یہ بات اس نے اسرائیل اور امریکہ کی مرضی کے بغیر تو نہیں کی ہوگی, تو آگے بھی وہ چیزیں یعنی مزید خراب ہونے جا رہی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, اسی درمیان جو ہے علی لہرجانی, ٹھیک ہے, سپریم کونسل کے جو سربراہ ہیں, انہوں نے جناب علی, ان کی کال پر بات ہوئی ہے برطانیہ کے جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں سینکشن کے حوالے سے. کافی مطلب بہت انپورٹنٹ کال ہے نا, ایران جب برطانیہ کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کے ساتھ کال پر بات کر رہا ہے, اور ایران کا میسج برطانیہ, فرانس, جرمنی کو یہی ہے کہ اگر وہ سینکشنز کی طرف گئے تو معاملات بہت خراب ہو جائیں گے, پھر کوئی چانس نہیں بچے گا نیگوسیشنز کا. تو یہ بات وہاں پر جب کنوے کی جا رہی ہے. اچھا, اسی درمیان یمن تو اپنے حملے جاری رکھے ہوئے, دنیا باتیں کر رہی ہے, لیکن یمن حملے جاری رکھے ہوئے, 2 میزائل انہوں نے پھر داغ دیے اسرائیل کے اوپر. ابھی کچھ گھنٹے پہلے اٹیک ہوا, 2 میزائل پھر انہوں نے اسرائیل کے اوپر جب داغ دیے, بس چند گھنٹوں کے وقفے سے جب وہ حملے ہو رہے ہیں. کل بھی انہوں نے بڑے آپریشنز کیے, آج بھی بڑے آپریشنز ہو رہے ہیں. تو اساسینیشن کے بعد یمن کے حملے تیز ہوئے ہیں, جیسے انہوں نے پرومس کیا تھا ان کے حملے جب وہ تیز ہوئے ہیں. اچھا, یوکے سے 2-3 بڑی انپورٹنٹ خبریں, ویری انپورٹنٹ. اسکاٹ لینڈ یوکے کا حصہ ہے, لیکن ان کا اپنا پرائم منسٹر بھی ہوتا ہے, لیکن وہ یوکے کا حصہ ہے, کنگڈم کا حصہ ہے. لیکن اسکاٹ لینڈ ساتھ ساتھ یہ بھی اس میں ہے کہ بھئی ہم آزاد کنٹری جب بن جائیں یوکے سے الگ, تو یہ بات بھی وہاں پر چل رہی ہے. اسکاٹ لینڈ بہت بڑا سپورٹر ہے فلسطین کا, تو اسکاٹ لینڈ نے اس سے پہلے بھی کہا کہ بھئی برطانیہ ایکشن لے, یہ وہ. آج ان کے پرائم منسٹر نے بڑے سخت ترین الفاظ میں برطانیہ کی حکومت کو کہا ہے, لندن کو یعنی کہ کہا ہے کہ آپ ایکشن لیں. پرائم منسٹر آف اسکاٹ لینڈ, اٹس ٹائم فار دا برٹش گورنمنٹ to withdraw from talks on the free trade agreement with Israel. اسرائیل کے ساتھ تمام تعلقات اور ایگریمنٹ اور سارا کچھ اس سے پیچھے ہٹ جائے اور سیز فائر کی طرف برطانیہ جو پش کرے اور تمام ختم کرے, اور آرمز جو سیل ہے وہ سارا اور ٹریڈ ایگریمنٹ وہ ختم کرے. اب یہ وقت ہے, اب بالکل ہم برداشت نہیں کریں گے. تو ویسے ان کے اپنے ایشوز بھی ہیں اس میں, اب یعنی برطانوی گورنمنٹ اسرائیل کے ساتھ کھڑی ہے, اسکاٹ لینڈ جو وہ فلسطین کے ساتھ کھڑا ہے, تو یہ پریشر اور دباؤ جو بڑھتا چلا جا رہا ہے. پھر جو ابھی کیئر سٹارمر کی گورنمنٹ ہے, اب دیکھیں کتنی پاپولیرٹی کے ساتھ یہ بندہ آیا ہے, لیکن آتے اسرائیل کے لیے سپورٹ. نتیجہ یہ نکلا ہے کہ صرف تھوڑے سے ٹائم کے اندر کیئر سٹارمر جو ہیں اس کی پاپولیرٹی لوئسٹ لیول کے اوپر چلی گئی ہے, لوئسٹ لیول کے اوپر. لیبر گورنمنٹس اپروول پلمٹس ٹو ریکارڈ لو, نیو پولز فائنڈز 70% جو ریسپونڈنٹس ہیں انہوں نے ڈس اپروول کا اظہار کیا. 70% ریکارڈ لو کے اوپر جب اتنا, یعنی اس میں ڈیفینیٹلی صرف یہ سارا فلسطین کا معاملہ نہیں ہے, اس میں امیگریشن پالیسیز ہیں, انفلیشن ہے, اکانومی, یہ وہ بہت ساری باقی چیزیں بھی ہیں, لیکن بہت بڑا مسئلہ فلسطین بھی ہے. تو ایک پاپولر لیڈرشپ کتنی تیزی کے ساتھ ان پاپولر ہوئی ہے. تو اس لیے ایک گورنمنٹ, دوسری گورنمنٹ, تیسری گورنمنٹ, کب تک یہ سلسلہ جب جاری رہے گا. یہ بھی فلسطین کی حمایت کی بات کر کے آئے ہیں. کینیڈا کا پرائم منسٹر الیکشن کیمپین میں کہہ کے آیا کہ وہ سیز فائر کی حمایت کرتا ہے. جرمن چانسلر کہہ کے آیا کہ میں سیز فائر کی حمایت کرتا ہوں. ٹرمپ کہہ کے رہا ہے کہ میں غزہ میں سیز فائر کرواؤں گا. برطانیہ کا پرائم منسٹر کہہ کے آیا میں غزہ کا سیز فائر کرواؤں گا. نہیں کروایا, اسرائیل کی وہی روایتی سپورٹ جاری ہے. لیکن کب تک اسی گورنمنٹ کو, یا پھر جو اگلی گورنمنٹ آئے گی وہ بھی کہے گی میں فلسطین کی سپورٹ اور آگے پیچھے, تو کب تک وہ وہاں پر جو وعدے ہیں ان سے خلاف بات, اور پھر عوام کی سپورٹ بدلتی چلی جا رہی ہے, چیزیں اسرائیل کے خلاف جا رہی ہیں. لیکن ظاہر ہے کہ ابھی ان کی طاقت ہے اور وہ انچیلنجڈ ہے ابھی تک. پھر ایک اور آپ واقعہ دیکھیے, جیریمی کاربن جو ہیں وہ جو کیئر سٹارمر سے بھی زیادہ پاپولر ہو چکے ہیں اور بھی انہوں نے پارٹی بنائی ہے, انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ وہ غزہ ٹریبیونل وہاں پر کر رہے ہیں, ٹرائل کر رہے ہیں کہ برطانوی گورنمنٹ کا کتنا رول ہے غزہ میں. یعنی ایک تو ٹرائل ہوتا ہے نا عدالتوں میں, اب عدالتوں میں تو کچھ ہو نہیں رہا, تو وہ پبلک ٹرائل کر رہے ہیں کہ اس میں وہ بہت سارے شخصیات کو بلا رہے ہیں. میں آپ کے سامنے تفصیل رکھتا ہوں. 2 ڈے یہ ایونٹ ہوگا اور اس میں اس کا فوکس یہ ہوگا کہ برطانیہ کا رول کیا ہے غزہ میں, یعنی جو اسرائیل کی سپورٹ میں. اور اٹ از این اٹمپٹ ٹو برنگ جسٹس ٹو دا پیپل آف پیلسٹائن. اس میں فرانسسکا البنیز UN کی اسپیشل ریپچر جو ہے وہ اس میں شریک ہو رہی ہیں, اور اس کے ساتھ برٹش سرجن جو غزہ میں ہو کر آئے ہیں وہ شریک ہو رہے ہیں, ایکسپرٹس اور سروائیور جو ہیں وہ شریک ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کے اندر باقی MPs جو ہیں وہ بھی شریک ہوں گے, اس کے اندر جرنلسٹ شریک ہوں گے, اور خاص کر ایک وہ جرنلسٹ ہیں جو آن گراؤنڈ گئے ہیں, اور خاص کر وہ جرنلسٹ ہیں جو آن گراؤنڈ گئے ہیں, اور ایک انویسٹیگیٹو رپورٹر ہیں میٹ کینارڈ جو کہ کافی مہینوں سے ٹریک کر رہے ہیں برطانوی جو کردار ہے غزہ میں. یعنی اسپیشل جو انویسٹیگیٹو رپورٹر ہیں, مطلب وہ اس حوالے سے ان کی پہلے بھی چیزیں بہت زیادہ فیمس ہے کہ وہ ٹریک کر رہے ہیں, یعنی پورا اس کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں, وہ شریک ہو رہے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ پبلک ڈیزرو کرتی ہے کہ وہ جانے کہ
برطانوی گورنمنٹ کتنا سپورٹ کر رہی ہے. اینڈ وی ول انکور دا ٹروتھ, ہم سچ جو ہے وہ سامنے لے کر آئیں گے. تو یعنی اس نوعیت کے وہاں پر پارٹیسپینٹ ہیں, رپورٹر, جرنلسٹ, یو این ایم پیز اور ڈاکٹرز اور باقی سروائیورز, ایکسپرٹس, وہ شریک ہوں گے. 2 دن یہ چلے گا, ساری وہ حقیقت جو کھول کر سامنے رکھیں گے, جہاں پر آلریڈی پبلک اوپینین اتنی تبدیل ہو چکی ہے. تو یہ برطانوی گورنمنٹ پر مزید پریشر جو بڑھے گا. اس لیے جو نیدرلینڈ نے کال کیا نا نیتن یاہو, کوئی یورپی ملک, کوئی ویسٹ کا ملک فلسطین کی حمایت نہیں چاہتا, نہ کسی کو دلچسپی ہے فلسطینی ریاست میں. لیکن کیا کریں, پبلک بھی تو ہے نا, پبلک کی سپورٹ تو تبدیل ہو رہی ہے. جو فلسطین کی حق کی بات کرتا ہے اس کی پاپولرٹی بڑھ رہی ہے. ہند رجب فاؤنڈیشن نے لا سوٹ فائل کر دیا ہے, کمپلینٹ فائل کی ہے یونان کی سپریم کورٹ میں. اسرائیلی آفیسرز جو غزہ میں تھے اور اب یونان گھومنے آئے ہوئے ہیں, ان کے خلاف وہ کر دیے. تو اب ان کی دوڑیں لگ گئی ہوں گی وہاں سے نکلنے کے لیے. جس ملک میں یہ جا رہے ہیں ان کا جب پیچھا کیا جا رہا ہے, تو یونان کی سپریم کورٹ میں انہوں نے کمپلینٹ جب ڈال دی ہے. تو یہ والی صورت حال ہوگی. اب اسی درمیان جو ہے گلوبل سٹیج کے اوپر ادھم مچا ہوا ہے, پراپر ادھم مچا ہوا ہے, اور ایک طوفان ہے, اور ایک ہنگامہ خیزی ہے, اور ایک زلزلے ہیں, طوفان ہے جو آیا ہوا ہے. اچھا, اس میں جو مشرق کا رائز ہے یا ایشین سینچری ہے, جو پورا ویک چائنا میں گزرا ہے, یہ ڈسکس ہوتا رہے گا. اور یہ ابتدا ہے, اور یہ اعلان ہے, یہ ڈکلیریشن ہے کہ چیزیں بدل رہی ہیں. اور ایک ایسا ایونٹ جس پر ویسٹ جو ہے وہ نظریں ڈال کر بیٹھا ہوا تھا کہ اچھا وہاں کیا ہو رہا ہے. حالانکہ ویسٹ کو کیا دلچسپی ہے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے, لیکن اب ان کو پتا ہے کہ بھئی پاور تو اب لائے کرتی ہے, دولت بھی اب ان کو میسر آ گئی ہے, طاقت بھی اب ان کو میسر آ رہی ہے, بڑے بڑے لوگ بھی وہاں پر پیدا ہو رہے ہیں, بڑے بڑے مائنڈز بھی وہاں پر پیدا ہو رہے ہیں, انوویشن بھی وہاں پر ہو رہی ہے. تو ویسٹ کا جو خاصہ تھا ہیومن رائٹس کی بات کرنا, انوویشنز, ٹھیک ہے نا, دولت, تو وہ اب چیزیں شفٹ ہو رہی ہیں. تو جناب علی ٹرمپ نے کہا کہ جی ہاں میں نے بھی وہ پریڈ دیکھی ہے, اور رات دیر تک میں جاگتا رہا اس پریڈ کے انتظار میں. اب یہ کتنی بڑی بات ہے, امریکی صدر ایک پریڈ کے انتظار میں جب جاگتا رہا ہے, اور وہ بھی چائنا میں ہو رہی ہے. تو ایک سائیکولوجیکل ایفیکٹ بھی, ویسے بھی جو ٹرمپ ہے نا یہ بڑا متاثر ہے ماسکو اور چائنا میں جو پریڈ ہوتی ہے اس سے بڑا متاثر ہے. اور آپ کو پتا ہے نا ابھی اس نے پریڈ کروانے کی کوشش کی تھی ڈی سی میں, جو کہ الٹا ایک مذاق بن گیا. جیسے ان کے فوجی چل رہے ہیں, الٹا ایک مذاق, کیونکہ امریکہ میں ویسے پریڈ ہوتی نہیں ہے, تو وہ الٹا ایک مذاق بنے. تو ایک سائیکولوجیکل ایفیکٹ تو یہ نظر آ رہا ہے کہ بھئی ان کو وہ دیر تک جاگتا رہا پریڈ میں دیکھوں گا. اچھا, یہ اس نے ایڈمٹ کیا. اچھا, پھر اس نے کافی دھمکیاں لگائی ہیں چائنا کو. ایک تو اس نے کہا جی چائنا نے ہمارا شکریہ ادا نہیں کیا, ہم نے بڑی اس میں حصہ ڈالا تھا جنگ میں. اور بھائی اچھا, ٹرمپ نے یہ بھی کہا کچھ مہینے پہلے سب سے زیادہ غزہ کی سپورٹ ہم نے کی ہے. تو یہ عجب بات ہے کہ امریکی پالیسیز آپ دیکھ لیں, اوپر سے ٹرمپ کہتا ہے کہ یہ دنیا ہمارا شکریہ ادا نہیں کرتی. اور ٹرمپ کی جو ٹیرف پالیسی ہے اس کے پیچھے ٹرمپ کہتا ہے کہ دنیا میں لوٹ رہی ہے. اچھا, تو کہتا ہے یہ چائنا نے ہمارا شکریہ ادا نہیں کیا. چائنیز صدر نے نہیں کہا کہ اس جنگ میں جیتنے میں ہمارا بڑا کردار تھا. تو یہ وہ یعنی کہ اس سے پہلے اس نے کہا کہ چائنا ہمارے خلاف کانسپیریسی کر رہا ہے. اس کا جو جواب ہے وہ پیوٹن نے دیا ہے. پیوٹن نے ٹرمپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا, اور اس نے کہا میں تو چائنا میں گیا ہوں اور سب نے بڑا اچھا مجھے کہا کہ بھئی جو الاسکا میں سمٹ ہوا ہے بڑا زبردست ہوا ہے اور سب سپورٹ کرتے ہیں, تو کوئی کانسپیریسی جب نہیں ہو رہی. تو پیوٹن, چائنا سے پہلے پیوٹن نے جواب دیا ٹرمپ کو. اچھا, اب ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں تو انڈیا کے اوپر مزید سینکشن لگانے جا رہا ہوں اور ٹیرف لگیں گے. یعنی سینکشن بات الگ ہے, ٹیرف چیز الگ ہے. سینکشن تو اور سخت بات ہوگی. وی آر ورکنگ ٹو امپوز ایڈیشنل سینکشنز آن انڈیا, اور امپوزنگ سینکشنز آن انڈیا فار امپورٹنگ رشین آئل کاسٹ ماسکو ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز. جو انڈیا رشیا سے آئل خرید رہا ہے اس سے ان کو ہنڈریڈز آف بلینز کا جو فائدہ ہو رہا ہے, تو اس لیے اب ان کے اوپر سینکشن لگیں گے. اب عجب بات ہے, یعنی وہ پیوٹن سے مل رہے ہیں, انڈیا پر سینکشن لگا رہے ہیں کہ جی ان سے آئل کیوں نہیں خریدتے, آئل کیوں خریدتے ہو. حالانکہ یہ بات بھی کہیں درست ہے کہ بائیڈن اور اس انتظامیہ میں یہ بات انڈیا کو گئی تھی کہ آپ ٹھیک ہے رشیا سے آئل خرید لیں تاکہ جو قیمتیں ہیں وہ ذرا اسٹیبلائز رہیں. یہ بلا جواز ہے انڈیا کے خلاف, یہ سارا نیریٹو جو ہے نا بلا جواز ہے, کیونکہ انڈیا آگے آئل بیچتا کس کو ہے؟ انڈیا آگے یورپ کو آئل بیچتا ہے. تو یورپینز اور امریکنز الزام انڈیا کے اوپر لگا رہے ہیں کہ تم کیوں خرید رہے ہو, اور بھائی وہ اصل میں تو آپ کو بیچ رہے ہیں. تو یہ بالکل بلا جواز ہے. اور اس سے آپ دیکھیں نا ایران نے کنڈیم کیا تھا جو زیلنسکی کے ساتھ جو سلوک ہوا, کہ اصل جو امپیریلسٹ ہیں وہ کیسے ایک کے بعد ایک نیشن کو استعمال کرتے ہیں اور پھر ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں. تو اب انڈیا کے ساتھ یہ سلوک بالکل اچھا نہیں ہے, اور اس خطے کے مالک کو بھی کھڑا ہونا چاہیے. ویسے خطے کے تعلقات اچھے نہیں ہیں انڈیا سے, انڈیا کی بھی کچھ ایسی پالیسی نہیں ہے, لیکن اب سب کو مطلب مل جل کر, یعنی انڈیا کے خلاف جو ہو رہا ہے وہ بھی اچھا نہیں ہے. تو یہ انڈیا کو بھی سمجھنی چاہیے اور باقی نیشنز کو بھی سمجھنی چاہیے جو بہت قریب ہونے کی کوشش کرتے ہیں امریکہ کے, کہ کچھ حاصل وہاں سے نہیں ہوگا. وہ ایک کے بعد ایک کے خلاف استعمال کریں گے آپ کو, پھر آپ کے ساتھ یہ کریں گے. تو معاملہ بڑا کمپلیکس ہے. انڈیا کے خلاف کبھی ایسا ہوا تو نہیں. اب انڈیا کیا راستہ لے گا, کیونکہ ڈپلومیسی تو ہے ہی نہیں. وہ تو پھر کہیں گے کہ ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹس کرو, اسلحہ خریدو, یہ کرو, انرجی ہم سے خریدو. تو یہ ڈیل ہے, پھر انڈیا وہ والے ڈیل کر لے جو پارٹ آف سرنڈر ہے. تو اگر نہیں کرے گا تو امریکہ سے لڑنا بھی آسان نہیں ہے. لیکن اگر انڈیا کھڑا ہو جاتا ہے تو یہ بہت بڑا ڈیمیج ہوگا امریکہ کو, بہت بڑا ڈیمیج ہوگا امریکہ کو. تو انڈیا نے بہرحال فیصلہ کرنا ہے, بہت ہی کمپلیکس معاملہ, بہت ہی سینسٹیو معاملہ. تو پھٹے ہیں, یعنی ہر فرنٹس کے اوپر آپ کو کرائسس نظر آ رہا ہے.
ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ میں پولینڈ میں مزید فوجیں بھیجوں گا، اور آج یورپینز کی کوalition اب ولنگ کی میٹنگ ہونے جا رہی ہے، میکرون اور زیلنسکی اور کیئر سٹارمر، اور اس کے بعد وہ جوائنٹ فون کال جو ہے وہ کریں گے ٹرمپ کو. تو دیکھتے ہیں. یہ اس وقت کی صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہم نے. رائے سے رکا کریں اجازت. اللہ حافظ.